حدیث ہے ساڈا ایمان ہے کہ سنی جدوں درود پڑھدا ہے نا نبی پاک تے او دا عقیدہ ہوندا ہے میرے آقا سن دے پے حضور سن دے نور حق تاجدار مدینہ یا نبی السلام علیکہ یا نبی السلام الحمدللہ عقیدہ ہے جی نا حضور سے جو سن دے نے کہ سرکارہ کی آخر کے بیٹھے مجھے درود پڑھ دے میرے تے بے جان درود پڑھ دے سارے آخو یا نبی السلام یا نبی السلام یا نبی السلام ساڈا عقیدہ ہے پاویں مدینے جا کے پڑھو جالیاں دے سامنے کھلو کے پڑھو گوجرا والا وچ پڑھو دنیا دے کسے خطے وچ پڑھو نبی پاک کہندے نے میں سننا یا نبی السلام یا نبی السلام نور حق تاجدار مدینہ یا نبی السلام ہے جہاں تک خدا کی خدائی ہے وہاں تک تیری مصطفائی جس جس ذرے دا اللہ رب ہے اسے ذرے دی مصطفیٰ رحمت ہے جہاں تک خدا کی خدائی ہے وہاں تک تیری مصطفیٰ سب جہانوں کے سردار آقا یا نبی السلام یا نبی السلام سنو دلائل الخیرات شریف اٹھا کے دیکھو یہ حدیث دلائل الخیرات وچ نبی کریم فرما دے نے انی اسما میں سننا وا میں سنتا ہوں بلا شبہ میں سنتا ہوں انی اسمعو میں سنتا ہوں صلاۃ صلاۃ درود صلاۃ کا معنی درود میں سنتا ہوں درود انی اسمعو صلاۃ اگلا جڑا ہے نا اضافت وہ معنی واضح اہل محبتی اپنی محبت والوں کے درود میں سنتا مطلب ہے دل تو پڑ جائے نا محبت دا مرکز ہے دل مقام محبت جہاں دلوں درود اٹھتا ہے وہ میں سننا تے جڑے کنڈیاں اتنے اتنے پڑھتے ہیں نہیں جی ابراہیم نہیں پڑھنا یا نہیں آخنا جڑے کنڈیاں اتنے پڑھتے ہیں وہ فرشتے لے کے آتے ہیں حضور ہے نہ بھی پڑھے ہے بھی پڑھے تے جڑے دلوں پڑھتے ہیں محبت اہل محبتی میری محبت والے جو درود ہیں میں خود سنتا ہوں نعرہ تکبیر یا نبی السلام علیکہ یا نبی السلام یا نبی السلام یا نبی السلام تیری عظمت کا کیا ہے ٹھکانہ یہ زمانہ ہو یا وہ زمانہ کہتا آیا ہے کہتا رہے گا یا نبی السلام میں سننا وا انی اسما میں سنتا ہوں صلاۃ اہل محبتی اپنی محبت والوں کے درود میں خود سنتا ہوں اچھا میری اینی گل نہیں اگلا جملہ سنو نا میں اہل محبت واسطے تسکین ہے میں سنتا ہوں وَأَعْرِفُهُمْ میں خود سنتا ہوں اہل محبت کے درود وَأَعْرِفُهُمْ اور پڑھنے والوں کو پہچان جاتا ہوں
फलाने गुलाम ने पढ़िया, फलाने महल्ले का गुलाम है, फलाना मेरा उम्मती पिया पढ़दा है, मैं सुनना भी हाँ ते पछाण भी जाना। साडा इमाम सी ना। अच्छा नहीं जी नहीं, मदीने जाके पढ़ लवो, गोजनावाले तो नहीं, ये मुनासिब नहीं। खैर ये तो मैं तबसरा नहीं करता, इंतशार पैदा करना मकसद नहीं। कहने वाले तो इसे तक क्या भी निकाह टुट जाता है, जेड़ा या रसूल अल्लाह आखे मुशरिक निकाह फासद हो जाते हैं, इसे तक नहीं किया कि मर गए ने जेड़े उन्होंने पुकारना अस्तगफिरुल्लाह दूरों। हाँ मदीने जाके जाली के सामने खलोगे उत्थे आख लवो, गोजरा वाले च नहीं, दूरों पुकारना शिरक है। एक दीनियां ने गल्लां होंदियां रहियां ने, अल्लाह का लख लख शुक्र है खुदा ने मुनकरां दे घरां च पैदा नहीं कीता। अल्लाह पाक ने अहले मुहब्बत दे घरां च पैदा किया। अच्छा ये गल्लां होंदियां सन, अल्लाह पाक ने ओदा सबूत भी इल्म मुशाहदात विच पैदा कर दिता। हुण थाई थाई हुण ते मौज एडी है, घमियार खोते ते बैठा होए ना ओदे कान नाल भी मोबाइल लगा होया। किसी जमाने स्टेटस होंदा सी मोबाइल कि बड़ा अमीर है जिसके कोल मोबाइल, हुण इन्ना आम हो गया है कि रेहड़ी वाला खांचा फरोश है। मैं कुछ ना मकान पे बनाना ते प्लंबर ते भी जिन्ने काम कर रहे हैं शटरिंग वाले इन्हां दे मोबाइल नंबर। मैं सरिया हाजी साहब के जरिए सरिये बुनियादा वास्ते सरिया लैन गया एक मेले तो उन्हें कहा जनाब रेड़ा मंगवा देनी है सरिया पहुंचाने वास्ते, तो उन्हें टेलीफोन किया मोबाइल जो रेड़े वाला सी उहदे कोल मोबाइल ते आख्या जी ये सरिया फसर टाउन खड़ना है। वो मोबाइल कन्ना ना लाई फिरनी है कि कोई गोजरावाले चो बोलता पाया, कोई लाहौर तो लाहौरों बोलन डे ते तुसीं इत्थे सुनदे पे, आवाज लंदन कराची तो आ रही है ते तुसीं इत्थे सुनदे पे हो, आवाज लंदन तो आ रही है तुसीं इत्थे सुनदे पे हो, आवाज दूर दराज तो आ रही है ते सुनदे पे हो, ते मुखातब हो के तू तू करके गल्लां करदे हो, आपस विच मुखातब भी होंदे हो। या ते अरबी दा लफ्ज़ है ना मुखिताब दा, ते पंजाबी विच जदों तुसीं कहंदे हो या तेरा की हाल है, तेरा की हाल है, तेरे ते सलाम आंदे हो ना भाई, तेरे ते सलाम, ओ भरा नूं सलाम आ, तेरे ते सलाम, ये खिताब नहीं या ही है ना। तुसी दूर कराची बैठा है तुहाडा अजीज लंदन बैठा है ते वो सुनदा ते तुहाडे सलाम दा जवाब भी देंदा है, ते तू उम्मती हो के कलमा पढ़ के जिस रसूल दा कलमा पढ़ना है तू ते दूर दियां आवाज़ां सुन लेना, जिसदा कलमा पढ़ना वो नहीं सुनदा, जिसदा कलमा पढ़ना सलामो अलैका या नबी अस्सलामो या नबी अस्सलाम, नूरे हक ताजदारे मदीना या नबी अस्सलामो। मैं अपनी मोहब्बत वालियां दे दरूद नूं आपे ही सुनना। फोन आता जो तुम पहला वेंदे कि किहदा नंबर है, जो नंबर आ जाते ना तो जे गल करनी चाहो तो फिर कर दो, नहीं जाता सुनी यार की आंदे सुन की आ जी जे अपने दा होए तो फिर आप ही सुनते हो ना। नंबर कि नंबर कई नंबर ऐसे होंगे ने वेख के ही ऑफ कर छड़ना, सुनना ही नहीं चलता। जे अपना किसी अपने का होए तो फिर सुनते हो ना, अपने का ना हो जाते सुन यार की। नबी पाक फरमाने जी मेरी मुहब्बत वाले ने ना उन्हों का मैं आप ही सुनना।
کے درود خود سنتا ہوں. ایڑے کنڈیاں اتنے پڑھ دینا حضور نے فرشتے اور جاؤ سنو کی آتے ہیں کی آخر نے کہ محبت والے دے دروداں نو کملی والا خود سنتا ہے. ساڈا ایمان ہے ساڈا تے عقیدہ سی. اچھا پھر گل یہ وَآلِفُهُمْ تے اتنے تصویر بھی آ جاتی اتنے تصویراں بھی آ جاندیاں. ہن تے موبائل آ گئے کہ آواز بھی آ رہی تصویر بھی آ رہی کہ تو امتی ہو کے دور دیاں آوازاں بھی سنے کہ تصویراں بھی ویکھ لویں. الحمدللہ علم نے زمانے نے ترقی نے ثابت کر دیتا اہل سنت و جماعت دا عقیدہ حق ہے. یا نبی السلام علیکہ یا نبی السلام واسطہ تجھ کو آل ابا کا صدقہ واسطہ تجھ کو آل ابا کا واسطہ سیدہ فاطمہ کا. یا رسول اللہ واسطہ تجھ کو آل ابا کا واسطہ سیدہ فاطمہ کا دے دے اپنے نواسوں کا صدیقہ. یا نبی السلام یا نبی السلام. میں اپنی محبت والیاں دیاں دروداں نو خود سننا. وَعَارِفُهُمْ کہ میں پہچان جانا کون کون پہ پڑھتا ہے. فلاں ابن فلاں فلانے دا پتر ہے فلانے دا پوتر ہے. کہ یہ بھی جان جانا یہ دادا بھی پیار والا سی یہ پیو بھی پیار والا سی یہ بھی پیار والا ہے.